ہر سال کی طرح اس سال بھی ماہ مقدس رمضان المبارک کے موقع پر علاقہ قطب اللہ پور میں غریب بیوہ اور ضعیف حضرات میں راشن پیکج اور ساڑیوں کی تقسیم عمل میں لائی گئی۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی ماہ رمضان المبارک کے موقع پر غریب بیوہ و ضعیف حضرات میں مدرسے محمدیہ انجمن اسلامیہ سری نواس نگر شاہپور نگر جگتگری گٹہ میں رمضان راشن پیکج و ساڑیوں کی تقسیم عمل میں آئی۔ اس موقع پر مسز فاطمہ انصاری لیکچرر، سید شریف الدین عظیم ایڈیٹر شمع جگت، نجمہ بیگم، محمد وسیع الدین، سید ضمیر بھی موجود تھے۔ اس موقع پر سید محمد شریف الدین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ 27 سالوں سے غریب طلباء و طالبات دینی و دنیا بھی تعلیم سے آراستہ کیا جا رہا ہے اور لڑکیوں و خواتین کو روزگار فراہم کرنے کے لیے ٹیلرنگ سینٹرز کا بھی قیام عمل میں لایا گیا۔ پچھلے 15 سالوں سے غریب روزے داروں و ضعیف حضرات میں رمضان المبارک میں راشن تقسیم کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے ماہ رمضان المبارک کو رحمتوں، برکتوں اور مغفرتوں کا مہینہ بتایا۔ اس ماہ میں کثرت سے عبادت کرنے پر زور دیا۔ میں ناظمہ انصاری، جی جی، اور کیونکہ میں ایسے خاندان سے ہوں جہاں غریبوں کا درد لوگوں کے دلوں میں، تو میرے دادا ذاکر صاحب، حالانکہ کافی پیسہ تھا ان کے پاس، مگر بالکل ایسے بھی نہیں گزارتے تھے جیسے کہ آج کل کے غریب بھی نہیں گزارتے، اور ان سے تو سبھی واقف ہیں کہ ان کا کس عہدے پر وہ تھے۔ اور میرے والد جو ہے 9 برس کی عمر میں ان کے والد والدہ گھر میں تھے، تو ان کو یتیموں کا بڑا درد، ان کے در پہ ہمیشہ یتیم آتے تھے اور پھر آتے تھے، کبھی کسی کو نہیں بولے۔ تو میں بھی اسی مشن کو لے کر چلوں۔ آپ کتنے سال سے اس کام کو انجام دے رہے ہیں؟ یہ تقریباً میں 13 سال سے زیادہ ہو گئی۔ جی، شریف صاحب سے، ہم شریف صاحب سے بہت پہلے سے واقف ہیں، بلکہ حکیم صاحب سے، جی جی، ہم ان کو شروع میں 5 روپے چندہ دیا کرتے، جی، پھر اس کے بعد شریف صاحب سے واقفیت ہوئی، جی، تو میرا تو اندر سے دل یہ بتاتا تھا کہ شریف صاحب کی کسی نہ کسی طرح مدد کریں۔